نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون قال النبي صلى الله عليه وسلم تبرك بالقرآن فإنه كلام الله وخرج منه وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أحيا سنتي فقد أحبني من أحبني كان معي في الجنة سب ساتھی دل جے محبت سان درود شریف پڑھو اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وبارك وسلم عدد كل معلوم لك دائما أبدا مسلمان بھائیو اللہ رب العزت تمہاں سان کے انسان اشرف المخلوقات پیدا فرمایو جہ انسان جے متھاں رب جوں کروڑہا رحمتوں آہن ان رب جو فضل احسان جہ ایمان اسلام جی دولت نصیب کئی اللہ رب العزت پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم سان محبت عقیدت وارو تعلق عطا فرمایو ان دینی تعلق تے جیترو انسان خوش تے تھوڑو آ دنیا میں تن قسمن جا تعلقات ہن ہکڑو دنیا میں تعلق آ ہے رشتن جو بیو دنیا میں تعلق ہے محبت آ ہے پیسے جی ملکت جی تری دنیا میں محبت آ ہے ایمانی رشتن جی جے کا محبت ہے وہ محبت عارضی بھی آہے اے فانی بھی آہے جے کا دائمی اے ہمیشہ نہ ہے اولاد اے بی جو تعلق آہے گھرواری اے مرس جی محبت آہے بھاو جی بھاو سام محبت آہے لیکن یہ محبت آر دیا صرف دنیا تائیں آئے ایمان اے قلم واری محبت اے نخان ودی گئے دنیا میں ہکڑو پیو فوت تو تھے تب پٹر انا پیو سا گڑو قبر میں سمن کا تیار نہ ہے گھرواری فوت تھی تھے تب مرس گڑو سمن کا تیار نہ ہے صرف دنیا تائیں تعلقات ہیں قیامت جے دی ہے الاخلاء یوم اذن ادوب بعضهم لبعضا اللہ رب العزت تو فرمائے تا یہ رشتہ یہ تعلقات دنیا تائیں ہیں قیامت جے دی ہے سنانا نہ ہوں دی رشتن میں
حدیث پاک میں ایندو آہے تا ہکڑو مومن بانو رب جی بارگاہ میں ایندو جہاں کے نوانوے نیکیوں ہوں دیوں ہکڑی نیکیوں انہ کے نہ ہوں دی رب سائی انہ کے فرمائی دو تا تو منج ہکڑی نیکی وٹھیا تا تو جلائے جنت جو فیصلو فرمائیو وہ شخص پہنچے پی وٹھے دو تا مکہ نوانوے نیکیوں آہیں ہکڑی نیکی نہ ہیں تو ابو آن تو مجھے والد صاحب آن دنیا میں شفیق ہوئیں لیکن ہیڑے ڈکھے وقت میں مکہ نیکی دے تا ماں جنت میں ونیا پیغمبر قریب صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے پیو نیکی نہ دیدو چندو نا ماں خود محتاج آیا ضرورت مند آیا ماں دے اندو بھاو دے اندو رشتہ دار دے اندو گھرواری مرس دے ویندی مرس گھرواری جے طرف ویندو لیکن کو کہیں کہ نیکی دینا کا تیار نہ ہوں دو مایوس تھی جنہیں یہ انسان موٹن دو تا کہیں عالم دین نیک سالے بانے جی انہیں ان مومن بانے تا نظر پوندی پوچھن دوست تا تم پریشان آئیں چوندو ہاں برابر چھا وجہ آئے چوندو تا نوانوے نیکیوں آئیں ہکڑی نیکی مکھے نہ ہیں ان نیکی جلائے عزیزن قریبن دے ویوں دنیا میں تعلقات رشتہ ہا لیکن کو بھی نیکی نہ تھو دے مایوس تھی واپس تو ونیا عالم دین کے انہیں رحم ہی دو حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو وہ عالم دین انہیں کے نیکی دی دو چو تو کہ نیکی آئی ہے تو جنت میں ونی جنہیں رب جی بارگاہ میں ہی دو رب حکم الحاکمین انہیں مومن بانے خان پوچھن دو تو کہ نیکی کہنی نہیں چوندو سائیں عزیز قریبن کے ویم پر کہیں کہ رحم نہ آیو عالم دین رستے تاں ڈٹھو ان کے رحم آیو رب سے فرمائی دوست ہا برابر ان کے ماں علم جی دولت دنی ہم دنیا میں یو عالم علم جی ذریعے تو کہ ماں رب جی سنان بدھائے پیو ماں رب جی طرف تو کہ رغبت دے پیو جہ جے کرے ہانے تو بھی ان عالم دین ساں گڑ جنت میں وجہ تا انسانو اتے دسو تا رشتہ دنیا میں آہن لیکن یہ رشتہ عارضی اے فانی ہن تدہ اللہ رب العزت فرمائیو والذین آمنوا اشد حبا للہ جن میں ایمان آہے یو ایمان وارو تعلق رشتوں سے بغاں ودی گئے تا دنیا جا رشتہ عارضی ہن ایمان وارو رشتوں اے تعلق دائمی اے ہمیشہ ہے بی صورت ہی ہے تا دی ایمان وارو رشتو بنی طرفن کھاؤں دو دنیا میں جو کو رشتو آ تعلق آہے کو انسان پیسے سا محبت ہو رکھے زمین سا شوق تو رکھے او تاک بیٹھک سا شوق تو رکھے میں ڈھور ڈھگے سا شوق تو رکھے دکان دندھے کاروبار سا شوق تو رکھے لیکن جو کو انسان دنیا میں ایمان تو آنے کلمہ تو پڑھے ایمان کلمے خان بعد یہ مومن بانو رب جی محبت میں نماز تو پڑھے رب جی محبت میں ذکر تو کرے رب جی محبت میں محمد مصطفیٰ جی سنت سیرت کے اپنائے تو تا یہ ایمان وارو رشتو دنیا جی رشتے خان ودی کہے جو ہی جان بین اے بنم طرفن خائے ہکڑو انسان پیسے ساتھ شوق محبت رکھے تو لیکن پیسو تا محبت نہ تو رکھے اے انسان میں حساب بکری اساں محبت رکھے تو بکری میں تے انسان اساں محبت نہ رکھ دیا اے انسان زمین اساں دکان اساں تے محبت رکھے تو لیکن زمین دکان او تا کا بیٹھا کا گھرڑو تے انسان اساں محبت نہ تو رکھے پر ایمان والی محبت جان بین کھا ہوندی ا بنی طرفن کھا ہوندی حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے جنہیں بانو رب اساں محبت تو رکھے اللہ جی محبت میں رب کے یاد تو کرے ہانے حدیث قدسی آہے رب سے فرمائے تو اذا ذکرنی فی نفسی ہی ذکرتو فی نفسی جنہیں کو مومن بانو پہنجی دل میں مکھے یاد تو کرے تب ماں رب بھی انہیں کے دل میں یاد کرو کنز العمال حدیث جو کتاب آہے رب سے فرمائے تو تب ماں ایڈو وڈو رب آہاں جو حدیث پاک میں آئے تا رب تو فرمائے تا ماں کے آسمان زمین نہ تھا ماں پائے سگا ان آسمان میں ان زمین میں ماں رب نہ تھو اچھی سگا پر مومن بانو جہ انسان ایمان قلمے جی زندگی گزاری ایمان قلمے خان پو ماں رب کے یاد تو کرے
اڑے مومن جی دل میں ماں رب ہوں دو بدھو مسلمانو رب جے محبت جو انداز بدھو رب سے فرمائے تو ماں ایڈو وڈو رب آیا جو آسمان زمین مکھے نہ تھا ماں پائے سگن پر ماں ان مومن جی دل میں رہ دو چھا مومن جی دل آسمان کا وڈیا چھا مومن جی دل زمین کا وڈیا نہ یہ محبت جو انداز آ تو مانا وہ شہنشاہ رب تو فرمائے تو مومن جی دل میں ماں ہوں دو آن حدیث پاک بھی ہے پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو من احب للہ و ابغض للہ و اعطا للہ و منع للہ فقد استکمل الایمان پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو من احب للہ کہیں انسان کہیں سان محبت رکھی خدا قادر تو دینی جلسے میں آئے لہو عالم دین مختلف قوم رنگ نسل جاہن لیکن تمہاں جی انہاں سان محبت ہے ان محبت خاطر تمہاں انہاں جی واعظ و نصیحت پیا بدھو تمہاں جی انہاں سان ایمانی محبت ہے و ابغض للہ کہیں انسان خان نفرت ہے خدا کارا جے اج فرانس جے صدر جے کہ انسان پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اہل بیت قرآن شریف علماء دین سان بغض رکھن تھا تو ماں مسلمان جی دل میں بھی انہ خان بغض اے نفرت ہی اچھی ونے یا نفرت خدا کارن پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے من آتا للہ کو انسان کہہ کے دے تو خدا کارن تمہاں دینی مدرسے میں بہج شریف میں کہیں غریب انسان کے خیر خیرات دیندہ ہو خدا کارن دیندہ ہو ومن للہ کہہ کے نہ تھو دے تو یہ اللہ جے رستے میں پہنجے پیسے کے خرچ نہ کندو یہ پیسے کے گناہ برائی میں تو خرچ کرے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو فقد استکمل الایمان ما اللہ جو نبی شاہدی جان تو یہ سچو مومن جہ میں محبت خدا کارن نفرت خدا کارن دین خدا کارن نہ دین خدا کارن پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم معیار کسوٹی بدھائی تو یہ اللہ خاطر محبت ہے تو اللہ جی محبت ایڈی وڈی شے جو جڑے انسان پہنجی دل میں اللہ کے جگہ تو دے رب سے فرمائے تو ذکرتہ فی نفسی ماں رب بھی ان بانے کے دل میں یاد کر دعا یہی رب سے فرمائے تو اذا اتانی شبرن اتیتہ بان جڑے بانو ماں رب کی طرف گراٹ تو اچے ماں رب ان دے ہتھ تو سری اچا اذا اتانی بان اتیتہ مشین بانو جڑے ماں دے ہتھ تو سری اچے تا ماں رب ان دے وکھ تو سری اچا اذا اتانی مشین اتیتہ ہرولا جڑے انسان مجھے طرف وکھ سری تو اچے تا ماں رب ان دے رکندو روڑندو اچا اے انسانو پورے دین اسلام جے عبادت جو مقصد محبت خداوندی نماز انسان رب جی محبت میں پڑھے قرآن پاک رب جی محبت میں پڑھے ذکر رب جی محبت میں کرے زکات خیرات رب جی محبت میں ادا کرے محمد مصطفیٰ جی سنت سیرت رب جی محبت میں ادا کرے ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ اللہ سے محبت رکھن چاہیو تھا محبوب مصطفیٰ جی سنت جی اتباع کیو تو پورے اسلام جو خلاصو لب لباب اللہ جی محبت اے مسلمان بھائی محبت دل میں تھی دیا دنیا سا محبت بھی دل میں ہوندی پیسے پائی سا محبت بھی دل میں ہوندی اللہ سا محبت بھی دل میں رسول اللہ سا محبت بھی دل میں قرآن پاک سا محبت بھی دل میں صحابہ سا محبت بھی دل میں اہل بیت سا محبت بھی دل میں علماء دین نیکن صالحن سا محبت بھی دل میں آ اسلام میں محبت جا درجات ہیں ایمان کلمے کھا پو پہریا محبت اللہ سا رکھنی آ بے نمبر تے محبت قرآن پاک سا رکھنی آ اللہ جو کلام آ ٹرے نمبر تے محبت رسول اللہ سا رکھنی آ جو پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے واسطے سا اللہ جی سجان تھی تھے حلال حرام جی سجان تھی تھے دین جی سمجھ تھی اچے چوتھے نمبر تے صحابہ سا محبت رکھنی آ جو دین جی تبلیغ کندر دین جا پہنچائندر یہ مقدس ہستی ہوئن پنجے نمبر تے اہل بیت سا محبت رکھنی آ چھے نمبر تے علماء دین سا محبت رکھنی آ یہ اسلام میں محبت جا درجات ہیں بشیوں ہیں ہکڑوا دنیا جو ہجن بیواہ دنیا سا محبت ان میں رات لیا جو فرق آ
دنیا جو ہجن عیب نہ ہے تو مسلمان شادی نہ کرے, مسلمان دندھو نہ کرے, مسلمان واپار نہ کرے, مسلمان سیاست نہ کرے, مسلمان سرداری نہ کرے, مسلمان دیتی لیتی نہ کرے, نہ اسلام ان کا منو نہ تو کرے. حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو لا رہبانیت فی الاسلام, اسلام میں رہبانیت نہ ہے. یہ اسلام کا پہریا یہودن میں تصور ہو جے کو انسان رب جے ویجھو تھن چاہے تو شادی نہ کرے, جے کو رب جے ویجھو تھن چاہے اللہ وارو بنجن چاہے تو دیتی لیتی نہ کرے, جے کو اللہ وارو بنجن چاہے تو معاملات نہ کرے, جے کو اللہ وارو بنجن چاہے تو انسان کا دور تھی کہ جبل جی غار میں کہ چھپری جھوپڑی جے ہٹھا ونی زندگی گزارے. یہ یہودیت میں تصور ہو, اسلام میں یہ تصور نہ ہے. پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کدہ تہا کے نماز میں دسن میں ایدا, کدہ روزے میں دسن میں ایدا, کدہ ذکر اذکار میں دسن میں ایدا, کدہ محمد مصطفی مدینے جی بازار میں دسن میں تھا اچن, کدہ محمد مصطفی فیصلہ تھا کرن, کدہ پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم عدل انصاف جو ہکڑی جو کہے عدالت قائم کرن تھا, کدہ محمد مصطفی انسان سا ہمدردی کرن تھا, کدہ اوس خزرج جے قبیلہ مسلمانن انصار جا پان میں تنازع جھگڑو تھے تو محبوب مصطفی ہورا مسجد شریف میں صحابہ جی جماعت آ, لیکن مسجد شریف نبی کے چھڑے کرے اوس خزرج جے قبیلے میں اچن تھا ان جے فتنے کے دور تھا کرن, تا یہ اللہ جے نبی جی سنت آ. دین اسلام ہے جہ میں انسان ذات سا معاشرتی زندگی انسانن سا حسن برتا یا محمد مصطفی جی سنت سیرت طیبہ. تاں جے کرے مسلمانو تا دنیا جو ہجن عیب نہ ہے لیکن دنیا سا محبت خراب ہے. انسان دنیا میں اترو محب تھی ونے جو رات جو سمے بھی پیسے جو فکر ہو جے, صبح جو اٹھے بھی پیسے جو فکر ہو جے, دنیا جو ہن کے فکر ہو جے, یا شے خراب یہ شے خراب ہے. قرآن شریف پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم تفا اسا انسان ذات کے ان شے جو درس اے تعلیم تھا دین تے تفا جے دل میں دنیا جی محبت نہ اچے. صحابی سگورا حضور صلی اللہ علیہ وسلم جی صحبت تربیت میں چھا انہن جی تربیت تھی تھی ذہن سازی تھی تھی قل متاع الدنیا قلیل. قرآن پاک تو فرمائے دنیا حقیرہ, دنیا حقیرہ, دنیا جی نفرت اچی ونے, دنیا جی قدر قیمت دل میں نہ وے. صحابی سگورا یہ انسان ہے. ایکڑی جنگ کے اندر حضرت جعیل بن سراقہ رضی اللہ عنہ, حضرت سراقہ رضی اللہ عنہ جو صاحب زادو وہ جنگ میں اچے تھو. ان جنگ میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہک ہک مسلمان کے سو سو بکری دین تھا. حضرت جعیل ان جہاد میں آیو, تیر حضرت جعیل ہلایا, مشقتوں حضرت جعیل کیوں, او جاگو حضرت جعیل کیو, مال غنیمت ما حصو سو بکریوں حضرت جعیل رضی اللہ عنہ کے ملن تھیوں, لیکن پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جعیل جو حصو حضرت اقرا بن حابس رضی اللہ عنہ مؤلفت القلوب صحابی کے دین تھا جے کو ان غزوے ان جہاد میں شریک نہ ہے, ان جنگ میں شریک نہ ہے, مؤلفت القلوب مجا ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ تو اچے, سائیں اللہ جا رسول تہاں جے تقسیم تے اساں صحابی راضی ہوں, تہاں جو کو عمل اللہ جے وحی پاک جے خلاف کون ہے لیکن حکمت تا سمجھن چاہوں تا سائیں جوائے ماذا ترافی جوائلن, تہاں جوائل جو حصو سو بکریوں حضرت اقرا بن حابس کے دنیوں, حضرت اقرا رضی اللہ عنہ ان جنگ میں شریک نہ ہیں, تیر نہ ہلائیں, اوجاگو نہ کجیں, تمہاں ان کے سو بکریوں دنیوں ہیں. محبوب مصطفیٰ فرما جو جعیل خیر من ملع الارض, ما اللہ جے نبی جی جے کا جماعت صحابہ اکرام حضرت جعیل وہ مجھو صحابیہ جہن جی دل میں دنیا جے لو بلال چین آئے تلے تا محبت ہوں. تمہاں اسا امت مسلمہ میں نفرت چھو ہن او دنیا جی محبت ہے. حب الدنیا راس کل خطیہ, اللہ جے رسول فرمایو دنیا جی محبت ہر گناہ جی پاڑ ہے. جاتے دنیا جی محبت ایندی اتے نفرت نہ تھی جو, اتے محبت ختم تھی جو, نفرت جنم اٹھ دی ہوں, اتے حسد قینو ایندو, اتے قتل خون ریزی تھی دو, اتے گلہ غیبت تھی دی, اتے نفرت جو ماحول تھی دو, اتے وڈے جو حیا ادب نہ ہوں دو, یا نہوست ان دنیا جی ہے. تہجے کرے پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم
امت مسلمہ کے تعلیم تھا دین تا تمہاں جی دنیا سان وابستگی صرف تعلقات استعمال تائی ہوجے لیکن دنیا میں دل میں دنیا نہ ہوجے دل میں دنیا نہ ہوجے تاں جے کر دل میں اللہ جی ذات ہوجے اے مسلمانو اللہ سان تعلق رب جو ذکر ایڈی وڈی نعمت ہے اللہ جو یادگیرو کیڑی شے دنیا دے اندر رات جو وگڑو آ ہکڑو انسان آ جو رات دے وگڑے میں گھومے تو چور جو بھاؤ نہ تھس کو ڈپ خوف نہ تھس ماں صدر جو مانو آ ماں فلانے سردار جو مانو آ ماں فلانے ایم پی اے ایس پی صاحب جو مانو آ ان کے رات جو ڈپ خوف نہ ہے ادھ رات جو گھومے پھرے تو یہی انسان ہو جو دنیا میں پہنجے رب کے یاد تو کرے دل میں رب کے جائے تو دے تو رب سا ہی فرمائے تو یہ بھی ماں رب جو بان ہوا یہ بھی ماں رب جو بان ہوا تہ جے کرے انسان ہو پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی سیرت طیبہ یہ ہے تقان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یذکر اللہ کل احیان پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمہ وقت ہر وقت اللہ جو ذکر کردہ محبوب مصطفیٰ وہ اللہ پاک جی مقدس ہستی ہیں ام حبیبہ رضی اللہ عنہ ابو سفیان جی نیانیا پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی گھر واریا جدہیں خدمت میں پیو ابو سفیان تو اچے ان چادر تے وہم تو چاہے جے کا محمد مصطفیٰ جی پاک چادر ہے تا ابو سفیان جے وہن کھا پہریا دیا ام حبیبہ رضی اللہ عنہ مسلمان جی امر محمد مصطفیٰ جی گھر واری ان چادر کے جلدی کھانے تھی ابو سفیان تو چے پیو سا یو برتاؤ کب ہوا ام حبیبہ تھی فرمائے نا اے ابو سفیان برابر تو پیو آ برابر تو جی عزت آ لیکن ہے چادر معمولی چادر نہ ہے وہ اللہ جو رسول پیغمبر ان چادر تے سمندو ہے جہ محمد مصطفیٰ فرمایو تنام اینا یا بلا تنام قلبی ما اللہ جو رسول جڑے ننڈ سمندو آیا مجھے اکھن کے تے ننڈ ہوندی ہے ما محمد جی دل رب جے ذکر میں مشغول اے مسلمانو تہاں اسا ننڈ کیاں تو وضو بجی پئے لیکن محبوب مصطفیٰ جی ننڈ ان انداز جی نہ ہوئی پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم توڑے کی ننڈ کرن لیکن ننڈ سا وضو نہ بجدو نبی جو مقام تہجے کرے تہاں اسا مسلمانن کے یہ عقیدہ رکھنو آ تا اللہ جو رسول معصوم ہوندو آ معصوم مانا گناہن خان پاک جی نبی جی زندگی نبوت خان پاک بعد بھی متحر پاک ہوندی آ تین رسول جی زندگی نبوت خان پہریاں بھی جوانی بارہ پہ جی بھی متحر پاک ہوندی آ رسول پاک ہوندو آ ہن جے کرے تا عام انسان جے جسم میں مٹی جو جو خمیر جیسا انسان جو جسم ٹھاندو آ عام امتی انسان جے جسم میں دنیا جی مٹی ہی جہ جے کرے کدہ کفر پیو کرے کدہ شرک پیو کرے کدہ زنا پیو کرے کدہ گناہ پیو کرے کدہ شراب پیو پیے کدہ بے حیا پیو تھے کدہ بد اخلاق پیو تھے کدہ جلد باز بے صبر پیو تھے یہ دنیا جی مٹی جی تاثیر ہے لیکن اللہ جے رسول پیغمبر جے جسم اطہر میں رب سائیں جنت جی مٹی رکھندو آ پو جی جنت خود پاک جنت جی مٹی بھی پاک تی رسول پیغمبر جی زندگی بھی متحر پاک تہجے کرے تفا اسا انسانن کے عقیدہ رکھنو آ حضرت آدم علیہ السلام کھا وٹھی خاتم النبی حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم تائیں جے کے بھی رسول پیغمبر آیا سب معصوم متحر پاک ہیں جے رسول جی زندگی نبوت کھا بعد پاک ہے تی رسول جی زندگی نبوت کھا پہریاں بھی پاک ہے متحر ہوں دیا بی شے رسول جی زندگی اللہ سائیں محفوظ بنائی دعا محفوظ بنائی دعا محفوظ جو مقصد اللہ رب العزت رسول جی پان حفاظت کندوا پان حفاظت کندوا جی رسول جی زندگی نبوت خان بعد محفوظا تی نبوت خان پہریاں بھی بچپن جوانی بھی رسول جی محفوظ ہوں دیا رب جی حفاظت میں رسول جی زندگی گزرن دیا پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم جن بارہن سالن جاہن عرب جی قریش جی علاقے جی اندر قریش جی خاندان میں جنہیں شادی یا میلو تھے تو ان جی رسم دہل احساس ہوں ہو محبوب مصطفیٰ بارہن سالن جی عمر میں نوجوانن سا اچن تھا لیکن رات جو وگڑو آ انجا دہل احساس شروع نہ تھو تھے پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو مجھے متھا ایڑی گہری نندر آئی
جو اڑی گہری ننڈ سا ما اللہ جو رسول سمی رہو جو ان ساز دوہل جو آواز نہ پہتو صبح تھی محبوب مصطفی جی اکھ کھلی دوست احوال عرض پیا کرن سائی رات دوہل ساز جی محفل ہوئی شراب جی محفل ہوئی محمد مصطفی پہنجے دوستن کے بدھائن تھا 12 سالن جی عمر میں فرمایو مجھے کنن تے ساز جو آواز نہ آیو دوہل جو آواز نہ آیو انسانو یا کیڑی ہستی ہی جیکا دوہل ساز جی محفل میں محمد مصطفی خاتم النبیین دے متھا گہری ننڈ پئی مسلط کرے معلوم تھیو تے رسول رب جی حفاظت میں ہوندا رب احکم الحاکمین محمد مصطفی جی 12 سالن میں راگ اے ساز جے آواز جے بدھن کا کنن کا رب حفاظت پہ کرے تو محبوب مصطفی اگتے رسول پیغمبر بڑبا انسان ذات جلائے رہبر تھی ایدہ وہ رسول تا گناہ ساز کا منو کندو دہل بے حیائی کا منو کندو لیکن اج رسول جے کنن تے آواز پہنچے ما رب یو آواز بدھن بھی برداشت تھا رسول جی زندگی اڑے نمونے سا پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی 25 سالن جی عمر میں 25 سال پور جوانیا تفا اساں جی عمر بلوغت کا پہریا یا اڑی عمر میں کیا انسان جوانی جی غفلت میں ہوندا زنا براہی جا ارادہ ہوندا ہن لیکن اللہ جے رسول فرمایو شاب نشا فی عبادت اللہ اڑو نوجوان جے کے جوانی تا ملی پر جوانی میں زنا کا پرے ہو شراب کا پرے ہو برائی کا پرے ہو جوانی میں اللہ جی عبادت ہوئی جوانی میں رب سے تعلق ہو محمد مصطفی فرمایو اڑو نوجوان قیامت جی دی ہے رب جے عرش جے چھاو جے ٹھا قیامت جی دی ہے جکا اس ہوندی تپش ہوندی سج جی تپش اتری تے تیز ہوندی اتری تے تیز ہوندی قیامت جو منظر مسلمانو معمولی منظر نہ ہے اڑی سج جی تپش ہوندی جو انسان جے جسم ما ہڈو خود گرن شروع تھی دو ہڈو خود کرن شروع تھی دو دنیا میں اس اندیا پگھر ان دو لیکن قیامت جی دی انسان جے جسم جے ہڈے تے ان سج جی اس جی تپش پوندی ایڈو جو کو تہا علماء کا مدو سج نیزے جے برابر ہوندو انسان قیامت معمولی شے نہ ہے لیکن اڑے وقت میں پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو شاب نشا فی عبادت اللہ اڑو نوجوان جن جی جوانی اللہ جی عبادت میں ہے ہوجے اڑے نوجوان دے متھا اللہ جی عرش جی چھاو شل رب کریم اسا جے نوجوانن کے جوانی پاکیزہ بنائے محبوب مصطفی جی جوانی 25 سالن جی عمر میں ہے فرمایو تا مکے پاک میں پانی جو سیلاب آیو بیت اللہ جو دیواریوں کری پیوں ہانے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو قریش کے خیال تھیو اسا بیت اللہ جی تعمیر کیا ان موقع تھے بیت اللہ جی تعمیر تھا کرن لیکن جہالت جو دور ہو علم دین تو کون ہو جہالت جو دور ہو شیطان ہنن کے یہ خیال ودا تا ہنن کپڑن میں تہا جا گناہ تھیل ہیں تا جکر اگھاڑا تھی ننگا تھی کرے بیت اللہ کے ٹھایو پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو ماں بھی بیت اللہ جی تعمیر میں شروع جنے عربن سگورن پہنجے جسمتا کپڑو لاہن شروع کیو محبوب مصطفی فرمایو ماں انا ارادو ہی نہ کیو تو مجھے متھا گہری ننڈ آئی اہری ننڈ جو پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم جن جے جسم اطہرتا کپڑو پرے نہ تھیو رب احکم الحاکمین محمد مصطفی جی او گھڑ جی حفاظت فرمائے یا نبی جی زندگی آتا رسول محفوظ ہوں دعا گناہن خواہ محفوظ ہوں دعا تہجے کرے تہاں اسا اہری ہستی جا امتی ہوں جہ محبوب مصطفیٰ جو شان مرتبہ ایہوا جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام مردے کے چوے قم بے اذن اللہ اللہ جے حکم سا اتھی پئے لیکن محبوب مصطفیٰ جو شان ایہوا استوانہ حنانہ کھجیہ جو سکل تھوڑ جے کے ٹیک نئی خطبہ فرمائیں دہا جنہیں محبوب مصطفیٰ جلائے کاٹھیے جو ممبر اٹھائے ہوئے ہو تو انتے ویٹھا کاٹھی وہ سکل کھجیے جو تھوڑ جدائی گیا میں روئے تھو جے انسان رواندو آہے حالانکہ سکل تھوڑ انسان تا نہ ہے انہ میں ساہو تا نہ ہے انسان وانگر روان جو آواز تو اچے ہے رب وٹ محبوب مصطفیٰ جے موجزے جو کمالا موجزے جو کمالا تاجے کہ انسان ہو پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم سا عقیدت نسبت یہ ہے تو محبوب مصطفیٰ جے سنت سیرت کے انسان آباد کرے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جے نالے مبارک میں محمد جو لفظ آ حامیم دال جو مادو آ اما علماء کا ونی مسئلہ پوچھو حمد جو لفظ جو کو آہے
ان میں مادو یو یدو حمد جو حامیم دال جو حمد جی معنی ہے تعریف ہے ایڑی اللہ جی تعریف ہے جے کا انتہا تے ہو جے انتہا تے ہو جے اے محمد جی معنی ہے تعریف کندڑ یا تعریف قیل حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایڑی رب جی تعریف کئی جو کو انسان ایڑی تعریف نہ تھو کرے سکے یا محمد مصطفیٰ جی ایڑی تعریف تھی جو کہیں بھی انسان جی ایڑی تعریف نہ تھی ہانے محمد جی معنی ہے حمد تہجے کرے قرآن شریف دے تہا نظر کندو ابتدائی پہری پہری آیت الحمد کھان شروع منا اللہ جی حمد اے تعریف جنتی انسان جنہ جنت میں ویندہ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین انہ جی زبان تے بھی رب جو حمد اے تعریف ہوندو محمد مصطفیٰ فرمایو جنہ ما قیامت جی نیہ قبر کھان اتھندس لواء الحمد اللہ جے حمد جو جھنڈو ما محمد مصطفیٰ جے ہتھ میں ہوندو جے جھنڈے جو نالو ہوندو لواء الحمد حمد جو جھنڈو محبوب مصطفیٰ فرمایو جے کہ مجھے جھنڈے جے ہیٹھا انسان ہوندا یہ سب حامدون ہوندا اللہ جو حمد کندڑ تا الحمد میں بھی حمد آیو محمد میں بھی حمد آیو پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم جن ہر نماز کھان بعد دعا گھرندہ سبحان ربک رب العزت اما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین اتے بھی رب جو حمد آ پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی تفا اسا مسلمانن کے تعلیم ہے جنہیں بھی اللہ جو نعمت واپرائیو تا رب جو حمد کیو پانی پیو چو الحمدللہ کپڑو پائیو چو الحمدللہ کھادو کھاؤ چو الحمدللہ نعمت ملے و چو الحمدللہ تاجے کرے پوری کائنات اے مخلوق اللہ جے حمد میں فرشتہ رب جے حمد میں محمد مصطفیٰ جے نالے میں حمد قرآن پاک جی ابتدا میں حمد ہر نماز کھاں پو محمد مصطفیٰ حمد کرن اے اللہ جو رسول نعمت کھاں بعد تمہاں اسا انسان کے تعلیم دین رب جو حمد کیو اے حمد ایڈی اللہ جی تعریف ہے ایڈو رب جو جامع ذکرہ جو پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو رب تو فرمائے جنہ ماں بانے کے نعمت دیندو آن پانی جی نعمت کھادے جی نعمت کپڑے جی نعمت صحت جی نعمت اے نعمت جی متھاں بانو چوے تو الحمدللہ رب سائیں فرشتن کے فرمائے تو فرشتو مو جی نعمت تھوڑی تھی پئی بانے ماں رب جی تعریف گھنی گئی بانے ماں رب جی تعریف گھنی گئی تہجے کر انسان جی زبان تے اللہ جو حمد ہو جی اے حمد محمد مصطفیٰ تھا سیکھارے محمد مصطفیٰ تھا سیکھارن تہجے کرے پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم سان نسبت اے تعلق یہ ہوا جے کا محبوب مصطفیٰ جی زندگی ہی ہر مسلمان جی زندگی اوڑی بن جی ونے اوڑی بن جی ونے حضرت اظہر رضی اللہ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو صحابی آ فرمایو اظہر بادیتنا ونحن حاضرون ہی باراڑی جو مسلمان آ اسا ان جا مدینے جا شہری مسلمان ہوں فرمایو یا اظہر ارفع اذارک انہو انقا و ابقا ان صحابی سگو رکھے جگہ گوڑ پاتل ہوئی وہ گوڑ کھڑی کھائیں تھو کہترائی مسلمان ہیں ستھن پائیں دا ہیں گوڑ پائیں دا ہیں کھڑی کھائیں ہیٹھ بھیڑی کھائیں ہیٹھ نہ مسلمان تو ماں محمد مصطفیٰ تے کلمو پڑے ہوا تجھے مجلائے نمونو دنیا جا انسان انگریز بے دین طبقو نہ ہے تجھے مجلائے نمونو محمد مصطفیٰ جی زندگی مبارکہ حضرت اظہر رضی اللہ عنہ صحابی سگورو جائے کہ گوڑ کھڑیتے آئے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے یا اظہر ارفع اذارک انہو انقا و ابقا اے اظہر گوڑ کے کھڑی کھاں متے رکھو تو کہ بفائدہ تھیندہ کپڑو تو جو پاک رہندو بیو تو جو کپڑو چند دہاڑا حلی سگندو کھڑی جے ہیٹھا گوڑ ہی دی میرو تھیندو سوراخ تھیندس گوڑ گری پوندی ابقا تجھے گوڑ چند دہاڑا حلندی تا صحابی اچھا عرض کہو ماہی الا بردت ملحا سائیں اللہ جا رسول ہے گوڑ جو کپڑو ایڈو قیمتی نہ ہیں سادو کپڑو آ ماں بھی غریب مسکین نہ ہیں اللہ سائیں مکھے پیسو پائی دنو آہے ماہی الا بردت ملحا سائیں ہی تا سادو کپڑو آ رب سائیں مکھے گھڑو دنو آ ماں بھی گوڑ وٹھی سکندس ہانے جنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سمجھیا تا مجھے صحابی ہے مجھے نصیحت کے نہ سمجھو اے پہنجو اکل تو حلائے تا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فوراں مقصد بیان کرو او جو کو نصیحت جو مقصد ہو گوڑ کے کھڑی خواہ متے رکھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابی حضرت اظہر کے فرمایو امالک فیہ اسوتن امالک فیہ اسوتن امالک فیہ اسوتن
اے حضرت ما محمد مصطفیٰ تے کلمو پڑھوا تو جلائے نمونو دنیا دا انسان ناہن تو جلائے نمونو ما محمد مصطفیٰ جی زندگی مبارک فرمایو اظہر ما اللہ جو رسول پیغمبر جے کا گوڑ پائیں دعا مجھے گوڑ کھڑی تے یا کھڑی خا متھیا جیسے کھڑی خا متھیا فرمایو تو ماتے کلمو پڑھوا تا جے کرے تو پنجے لباس گوڑ کے ما محمد مصطفیٰ جی گوڑ وانگر کھڑی خا متھے رکھ اتا تو کہ مکھے تعلیم ملی تا مسلمان زندگی محمد مصطفیٰ جی سنت سیرت گزارے جے کرے تہاں سا سنت نہ ہلندا سے چاہیے فراس جا غیر مسلم ہلندا انگریز سنت ہلندو یا تہاں جا ہندو وانیا سنت ہلندا مسلمان ہو تو غیر مسلم ہیں ہو تو کافر ہیں انہن جی شکوا شکایت کیڑی ا محمد مصطفیٰ تے کلمو تو ما پڑھیو عشق رسول جی دعویٰ تہاں اسا کیوں تھا محمد محبت نبوی جی دعویٰ تہاں اسا کیوں تھا تہ جے کرے مسلمان پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی سنت سیرت کے اپنائے سنت سیرت کے اپنائے اے مسلمانو پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم سا عقیدت ہے محبت ایہا ان مسلمان کے جان مال بچڑن عزت آبرو خان ودی کو جی یا آہے یا آہے برابر اج دینی اجتماع جے اندر تماں اکلا عام مسلمان ہو سنت میں کمزوری نماز میں کمزوری اعمال صالح میں کمزوری آ لیکن محمد مصطفیٰ جے محبت میں تہاں کی کمزوری نہ ہے جی عالم اے نیک صالح بانہ انہن جی دل میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سا محبت کاملا تیہ گناہگار مسلمان جی دل میں بھی محبت کاملا محبت کاملا اجو تہاں رسو جے کرے فرانس جو صدر پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی توہین بے ادبی کرے تو جتھے علماء دین دی دلاداری تھی اتے عام مسلمان جی بھی دلاداری پر انہن مسلمانن پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی محبت میں پہنجے دنیا جے شین کے ٹھکرائے چھڈیو اترے قدر عرب ملکن جا مسلمان پہنجے انہن خرید فروخت جے شین کے اچھلائے کرے پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم جے محبت جو اظہار کیو عام مسلمان ان ملک جی کا شے نہ تو خرید کرے ان جی شے نہ تو واپرائے یا محبوب مصطفیٰ سا محبت جی علامت اے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سا محبت یہ ہے جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اجا دنیا میں نہ آیا ہا ان دور جا یہودی عیسائی جڑے پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی سیرت طیبہ پہ پڑھن پہنجے مذہبی کتابن میں انہن یہ شے پڑھی آخری رسول پیغمبر جو کو ایندو محمد مصطفیٰ انتے جے کے انسان کلمہ پڑھندا مسلمان اوے مسلمان محبت میں اترا تا کامل ہوندا جو انہن کے دنیا جی جو کا ہے اذیتوں اے تکلیفوں لوبھ اے لالچ پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی محبت ایمانی انہن جے دل تے کوئی اثر نہ کندی اوہ مسلمان تکلیفوں اذیتوں تا برداشت کندو لیکن محمد مصطفیٰ جی محبت جو سودو نہ کندو اے عبداللہ یہ شیعہ ہے مکہ پاک جی زندگی حضرت زید بن دسنہ رضی اللہ عنہ صحابی حضرت زید رضی اللہ عنہ کے مکہ جا کفار اذیتوں لین تھا پاہی جے جنہیں پھندے تے اچے تھو صحابیہ کے یقینہ مجھے جان ہلی ویندی ان وقت میں مکہ جے کفار ماں ایک شخص انہیں کے چوے تھو تا زید تو کلمو چھو پڑھو تہاں محمد مصطفیٰ تے ایمان چھو آندو نبی جی محبت ایمان کلمے جو نتیجو بھی ڈٹھی تونجا بچہ ہلیا ویا تونجی جان کے خطروا ہاں تو کہ پھاہی تھی اچے ہاں کافر پہنجی دل میں خیال کرنے لگو تو ماں ہن صحابیہ جے ایمانی قیفیت جو امتحان تا وٹھا حضرت زید رضی اللہ عنہ صحابیہ کے چون لگو تا زید یہ چھو نہ کجے نعوذ باللہ منہا نکلے کفر کفر نباشد تمہاں جے پیغمبر کے اتے آنےوں تو کہ آزاد کہیں حضرت زید بن دسنہ رضی اللہ عنہ وہ صحابی سگر ہوا جو کو پھاہی گھات تے بیٹھوا ناحق ان کے پھاہی تھی اچے جان کے اذیتو تکلیفو ہن لیکن یقینہ مجھے جان ہلی ویندی حضرت زید پھاہی گھات تے انہن مکے جے کفار کے جواب تو دے تا تمہاں کی کیے جرت تھی جو تمہاں محمد مصطفیٰ جے متعلق ارادہ لفظ چاہو تب ماں جی اسا مسلمان ہوئے ہوں جو پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم سا ایتری عقیدت ہے محبت ہے جو محبوب مصطفیٰ رستے سا حلن پیر میں کو کنڈو لگے کو زخم تھے اسا مسلمان انخان ایہو زخم ایہا تکلیف بھی برداشت نہ تھی دی جنہ حضرت زید پاہی گھاٹتے ایہے لفظ چایا تا اوہ مکہ جو مشرک چون لگو ما رائے تو احدن یحب احدن کحب اصحاب النبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم
ماں بھی دنیا میں عاشق پروانہ ڈٹھا پر اڑا دیوانہ ماں نہ ڈٹھا جیڑا صحابی سگورا پہنجی جان مال عزت آبرو خان ودھیک محمد مصطفیٰ سا محبت کر تج کرے دنیا جا حکمران یہ بے دین قوتوں کدے بھی تما اسا جے دلن ما ایمانی محبت نچو کڈی سکن اللہ رب العزت تما اسا کے علماء حق سا وابستگی عطا فرمائے علماء دین سا تعلق عطا فرمائے اللہ سے ان ایمانی محبت کے قبول فرمائے اج دنیا دے کفر کی خبر پی جی ویا تے رسول اللہ جی محبت امت مسلمہ دے اندر روئے زمین تے قیتری ہے رب کریم تما اسا جی حاضری کے قبول فرمائے اللہ رب العزت ہر مسلمان جے ان دینی جذبے کے قبول فرمائے اللہ سائیں تما اسا کے ناموس رسالت جو محافظ بنائے رب سائیں تما اسا کے پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم جے ختم نبوت جو محافظ بنائے اللہ رب العزت تما اسا کے دین اسلام جو محافظ بنائے رب کریم ہن دینی اجتماع جے اندر سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں جڑے بھی طبقے جا انسان آئل ہوں اللہ سے سبنی دی حاضری قبول فرمائے اہی جلسو سیرت النبی جو آخرت جیری نجات چھوٹ قارے جو ذریعو بن جے وما علینا الا البلاغ المبین الحمدللہ یا اللہ یا یا اللہ یا رحمان اللہ سے ہن دین اجتماع کے قبول فرما سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم دے جلسے میں جے کہ بھی جماعت حاضر تھی انہن دی حاضری قبول فرما علماء جو واعظ نصیحت قبول فرما خادمن دی خدمت قبول فرما اللہ سائیں ہر مسلمان کے پیغمبر قریب صلی اللہ علیہ وسلم سان وا الفت محبت عطا فرما جکا تو صحابہ اکرام کے عطا فرمائے اللہ سائیں ان محبت سان زندہ رکھ ان محبت سان دنیا ما خاتم بالخیر فرما قیامت جی دی ہیں جے تو کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے راضی ہیں خوش دسو اللہ سائیں تو اساں دی حالت رحم فرما یا اللہ سائیں فرانس دے صدر جے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی توہین کیا رب سے ان کے عبرت ناک پکڑ عطا فرما اللہ سائیں جے امت مسلمہ جی دل آزاری کئی رب سائیں ان کے عبرت ناک عذاب عطا فرما اللہ سائیں اسا کمزور ہوں اسا جا ہتھڑا تو شہنشاہ بادشاہ جی دربار میں ہیں رب سائیں تو جی ربوبیت برحق ہے سچا دین اسلام سچو دین تو جو رسول پیغمبر سچو رسول تو جی ایمان آنیدر امت مسلمہ سچی امت ہے اللہ سائیں اج امت مسلمہ جا ہتھڑا تو جی بارگاہ میں ہیں رب سائیں کفر کے نیست و نابود فرما اللہ سائیں اسلام دشمن کے سازشن کا محفوظ فرما امت مسلمہ جی حفاظت فرما مدارس جی حفاظت فرما علماء جی حفاظت فرما قرآن قرآن وارن جی حفاظت فرما ان ریاست جی حفاظت فرما حسبنا اللہ و نعم الوکیل وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و بارک وسلم لا الہ